Look the other side of this lake and the beautiful area. فبأي الله ربكما تكذبان. Blessing of Almighty Allah. Look, they are small things made by man, but the Lord, the creator of this universe, how beautiful He is. Imagine. سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے کائنات بنائی, ہمیں بنایا. اب یہ دیکھیں یہ پرندے. تو یہاں پہ ہر جگہ یہ نوٹس ہے کہ کوئی پرندوں کو یہاں پہ کھانا نہ ڈالے, یہ قانون ہے یہاں کا. تو سب سے بڑا یہ ہنس کہتے ہیں کشمیری میں, یہ ہنس جو ہے نا وائٹ, یہ وائلڈ لائف دیکھو. دوسری پارکوں کے پرندے بھاگتے آتے ہیں کہ ہمیں کھانا لائیں گے, لیکن چونکہ ان لوگوں یہاں عادت نہیں ہے کیونکہ لوگ ڈالتے نہیں ہیں, قانون نہیں ہے, ورنہ یہ بھاگے بھاگے آتے ہیں. یہاں پہ جو کرسیاں رکھی گئی ہیں یہ فری نہیں ہیں, یہاں جب بیٹھیں گے نا اس ایریا کا جو ریسٹورنٹ والا یا انچارج ہوگا, کیٹرک ہوگا, وہ آ جائے گا, وہ آپ سے پھر اس کا کرایہ ڈیمانڈ کرے گا. تو یہ دیکھیں قدرت کے نظارے. یہ کبوتر آپ کے پھر سوئے ہوئے ہیں,